बच्चे पूछते हैं, अक्सर सवाल करते हैं कि सर जी यार ये हमारे अपने साथ बैठने वाले लोग हमारी टांगें काट के चले जाते हैं, हमारी जड़ें काट के चले जाते हैं और हमें पता नहीं लगता। तो याद रखें मेरे भाइयों, मेरे जितने भी यहाँ पे दोस्त बैठे हैं, याद रखें कि हमारे अपने ही होते हैं जो हमारी टांगें खींचते हैं, अपने ही होते हैं जो कत्ल की मनसूबा बंदियां बना रहे होते हैं। जब चार मिलकर बैठ जाते हैं ना तेरे साथ एक प्लेट में खाने वाले, वो जब चार मिलकर बैठ जाते हैं ना तो उनकी महफिलों में तेरा तज़किरा हो रहा होता है, तेरे कत्ल के मंसूबे वहां भी बनते हैं। एक बंदा, यार कॉमन सेंस की बात है, एक बंदा जो तुझे जानते ही नहीं है, एक बंदा नवीद खालिद, एक बंदा मुझे जानते ही नहीं है, वो मेरे खिलाफ क्या प्लानिंग करेगा उसको तो पता ही नहीं है मेरा मेन स्विच कहाँ पे है। और जिसको मेरा मेन स्विच पता है, जिसको पता मैं रोता कहाँ से हूँ, मैं हंसता कहाँ पे हूँ, मेरी नेगेटिविटी कहाँ पे है, मेरी खूबी कहाँ पे है, मेरी अच्छाई कहाँ पे है, वो मेरे खिलाफ प्लानिंग करेगा, वो मेरे खिलाफ मंसूबे बनाएगा। उसके अलावा बाहर का बंदा नहीं कर सकता, और वही करता है। याद रखें, मुनाफकत भी उसकी होती है जिसमें कोई बात होती है। कुछ लोग तो खिलाफ हो, हासद कोई तो हो, कुछ लोग तो खिलाफ हो, हासद कोई तो हो। क्या लुत्फ सीधी सादी मोहब्बत में आएगा, क्या लुत्फ सीधी सादी मोहब्बत में आएगा। तो ये थोड़े थोड़े दुश्मन, थोड़े थोड़े मुनाफिक लोग, थोड़े थोड़े हासिद लोग जिंदगी में होने चाहिए। ये आपकी मरम्मत करते रहते हैं, टाइम पे आपको खींचते रहते हैं, ये होने चाहिए। लेकिन अभी एक वक्त में, एक जो पीछे थोड़ा ऐसे अरसे में, ये मुनाफिकत, ये हसद इतना ज्यादा परवान चढ़ चुका है कि हमारे एक यहाँ पे लेग पुलिंग अरूज पे है, एक दूसरे की टांगे खींची जा रही हैं। मुखालफत, अदावत, बुग़्ज़, कीना, हसद, चालबाजियां, प्रोपेगेंडे, ये सारे इतनी पीक पे हो रहे हैं। इस सब को मैं कंसाइज करके अगर आपको बताऊं, इसका हल आपको बताऊं, तो सब्र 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 बेटे, इसका कोई दूसरा हल नहीं है। सब्र के सिवा इसका कोई दूसरा हल नहीं है। क्या हासिद भाइयों के जंगल से यूसुफ को ना निकाला अल्लाह ने? क्या अजीज की बीवी के मकर से यूसुफ को अल्लाह ने ना बचाया? क्या हजरत आयशा पे जब किरदार कशी हुई थी ना, जब उनके किरदार पे आजमाइश आ गई थी, उनके किरदार पे ताने और बातें कसी गई थी, तो क्या अल्लाह ने उनके किरदार की आजमाइश जिस वक्त आई हुई थी, उस वक्त अल्लाह ने कुरान में गवाही दे के उनके किरदार की हिफाजत नहीं की? लेकिन सबसे पहले इंसान का किरदार वहां तक होना तो चाहिए। बंदे का किरदार जब वहां तक होगा ना, तब अल्लाह भी उसकी गवाही देने को तैयार हो जाता है। लेकिन याद रखें, आपके कत्ल की मनसूबाबंदियां और आपकी टांगे हमेशा वही लोग खींचेंगे जिन्होंने आप पे रूज देखा होगा। मेरे जैसे बंदे ने अगर आप पे रूज नहीं देखा, या मुझे अगर किसी थर्ड पर्सन ने मुझे देखा ही नहीं है, जब किसी महफिल में ये बंदा जाता है, इसको लोग उठ के सलाम क्यों करते हैं, वो मुझे क्यों गिराएगा भाई, वो मुझे क्यों गिराएगा? क्या मेरी जायदाद उसको मिल जाएंगे? नहीं, मुझे हमेशा वो गिराएगा जिसको पता है कि हम जब चार बंदों की महफिलों में जाते हैं तो हमें छोड़ के कोई इसको प्रेफर क्यों करता है, वो गिराएगा। आपके साथ बैठने वाला गिराएगा आपको, आपके साथ एक प्लेट में खाने वाला आपको गिराएगा। शैतान ने तो कॉन्ट्रैक्ट किया था अल्लाह के साथ, शैतान ने तो चैलेंज किया था ना अल्लाह को कि ए अल्लाह, मैं तेरे बंदों को जरूर गिराऊंगा, जरूर हराऊंगा, उनको वसवसे दूंगा, उनके दिमाग को उलझा कर रख दूंगा। और हम हार गए। शैतान ने अल्लाह को कहा था कि मैं तेरे बंदों को जरूर हराऊंगा, और हम हार गए। इसने पीछे चलाया, हम चल दिए। इसने ट्रैप किया, हम हो गए। और हमें घुमंड रहा, हमें हमेशा अपने आप पे घुमंड रहा कि वी आर अ सेंसिबल पर्सन। बीइंग अ सेंसिबल पर्सन होने का ये हमें घुमंड रहा। अरे सेंसिबल तो वो है ना जो शैतान और नफ्स के चक्कर और चालें समझ गया, जो शैतान की चक्कर और चालें समझ के उसने कहा कि भाई ये नेमत अगर इसको मिली है तो मुझे भी मिल सकती है। जब मरियम को बेमौसम फल मिला तो क्या जकरिया ने हसद किया था? बताएं, आज बच्चे सामने बैठे हैं, आप लोगों ने आगे जाके क़यादत करनी है, कौमें संभालनी है। आप मुझे बताएं कि मरियम को जब बेमौसम फल मिला था तो हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम ने हसद किया था? नहीं। जब मरियम अलैहिस्सलाम को बेमौसम फल मिला तो जकरिया अलैहिस्सलाम ने वहां पे हसद नहीं था किया, बल्कि वहां पे अपने रब को पुकारा था और उम्मीद बांध ली थी कि मुझे भी पाकीज़ा औलाद अल्लाह अता करेगा। और अल्लाह ने सारा वाकया कुरान में बयान किया। फिर वहां ही अल्लाह ने यहया अलैहिस्सलाम की खुशखबरी सुना दी उनको। हसद इतनी बुरी चीज है ना, इतनी बुरी चीज है। तो कुरान में अल्लाह खुद कह रहा है वमन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद, और हासिद के शर से जब वो हसद करे। हदीस शरीफ अल्फाज है, जैसे आग लकड़ी को खाती है, इसी तरह हसद नेकियों को खा जाता है। तो ये जो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं ना, जो लोग मुखालफत कर रहे हैं, अदावत कर रहे हैं, कीना, हसद, जलबाजियां, बुग़्ज़, गिराने के मंसूबे, कत्ल के मंसूबे,
یہاں پہ بیٹھ کے اس کی بات، وہاں پہ بیٹھ کے اس کی بات، یہاں سے اس کی ٹانگ کھینچ، وہاں سے اس کی ٹانگ کھینچ. میں آج آپ کو یہاں پہ کہتا ہوں کچھ نہیں ملنے والا اس میں، کچھ نہیں ملنے والا. اللہ سے دعا کر لیں بس کہ اللہ جو چیز اس کو عطا کی اللہ آپ کو بھی عطا کرے گا. وہ بڑا بے نیاز ہے. یہاں پہ میں ایک چھوٹا سا واقعہ کوٹ کرتا ہوں آپ سب کے لیے. ایک باز اڑ رہا تھا تو اس نے دیکھا اڑتے ہوئے کہ نیچے جنگل میں ایک شیر بکری کو گھاس کھلا رہا تھا. شیر بکری کو گھاس لا کے کھلا رہا ہے. شیر بکری کبھی اکٹھے چرتے ہیں، کبھی شیر بکری اکٹھے بیٹھتے ہیں؟ دیکھا ہے کبھی آپ میں سے کسی نے؟ بتائیں کوئی اینی ون. جی دیکھا ہے؟ یقیناً نہیں دیکھا ہوگا. اب وہاں پہ سانیہ بالکل الگ تھا. شیر اور بکری اکٹھے، ہاؤ از اٹ پاسبل؟ لیکن لکھنے والا لکھتا ہے، کہنے والا کہتا ہے کہ وہ شیر بکری کو گھاس کھلا رہا تھا. باز بڑا حیران ہوا اور اس کا دماغ الجھا کے رہ گیا. اس نے سوچا کہ میں زمین پہ جاتا ہوں، میں اس چیز کو دیکھ کے آتا ہوں. یہ چیز کیا ہے، یہ مسئلہ کیا ہے؟ واٹس دی ایکچوئل پرابلم بیہائنڈ دس؟ وہ آیا اور اس نے آ کے بکری سے پوچھا یہ کیا معاملہ ہے؟ بکری نے کہا جنگل میں پتر جب سیلاب آیا تھا نا تو سارے جانور بہ گئے تھے، ڈوب گئے تھے، رڑ گئے سن. تے میں شیر نو بچا لیا سی. اور یہ جو شیر جس کو میں نے بچایا نا، یہ میرا ہی دودھ پی کے جوان ہوا ہے. اس کے اپنے ماں باپ تو چلے گئے تھے، تب یہ بچہ سا تھا کاکا. یہ میرا دودھ پی کے جوان ہوا ہے. اور آج اس لیول یہ ہے، سٹیج یہ ہے کہ یہ مجھے خود گھاس کھلاتا ہے اور خود میرے ساتھ رہتا ہے. اور جنگل میں کسی کی مجال بھی نہیں ہے کہ مجھے میلی آنکھ سے دیکھے، مجھے گندی آنکھ سے دیکھے، مجال بھی نہیں ہے کسی کی. باز نے بڑے حیران ہو کے پوچھا بکری بھی کیا احسان کرنا اچھی بات ہے؟ بکری بولی بالکل جی، بالکل اچھی بات ہے، مگر احسان بھی دیکھ کر کرنا چاہیے. ابھی بات چل ہی رہی تھی، بات ہو رہی تھی، بکری کی بات ابھی درمیان میں تھی، بات کمپلیٹ نہیں تھی ہوئی، بات مکمل نہیں تھی ہوئی کہ شیر آ گیا اور باز چلا گیا. باز چلا گیا. کچھ دن گزرنے کے بعد نا، کچھ دن گزرے اور باز ویسے ہی اڑ رہا تھا. اس نے دیکھا زمین پہ ایک چوہا برفیلے پانی کے اندر ڈوب رہا ہے اور کانپ رہا ہے، ٹھٹر رہا ہے. باز کو وہ بکری کی بات یاد آ گئی، احسان والی نا، احسان کرنا چاہیے. باز زمین پہ آ گیا، اس چوہے کو بچایا، اپنے پروں کے نیچے سلا کے رکھا کہ اس کو گرمائش سے نا اس کا تھوڑا سا سانس آئے. وہ تو چوہا مرنے والا ہو گیا ہوا تھا. اپنے پروں کے نیچے اس کو رکھا. باز نے اس کے اوپر پر رکھے ہوئے، نیچے سے وہ کانپ رہا ہے، ٹھٹر رہا ہے. اور یوں ہی باز کو نیند آ گئی. چوہا نیچے ہی تھا. چوہے کی حالت قطرے بہتر ہو چکی تھی. باز کو نیند آ گئی، باز سو گیا. چوہے کو ہوش آئی. چوہے نے کیا کیا کہ جب اپنے آپ کو سٹیبل پایا نا، اس نے باز کے پر اتار دیے. باز کی آنکھ کھلی، اس نے سارا ماجرا دیکھا. اس سے رہا نہ گیا، غصے سے لال پیلا ہو گیا. ہے نا، ہوندا نا جدوں کوئی اپنا کوئی ڈنگ مار کے چلا جاندہ ہے، کوئی اپنا سازش کر کے چلا جاندہ ہے، ادوں دکھ ہوندا ہے نا. جدوں تسی بات چاہ کے کہندے ہو کہ یار نوید کھا لے، تے اسی تینوں ایک پلیٹ چ کھوایا سی. اسی تے اس جڑے ایک پلیٹ چ بیٹھ کے کھاندے ساں، او دکھ ہویا باز نو. باز غصے کے ساتھ ایک رنگ آ رہا ہے، ایک رنگ جا رہا ہے. باز رڑتا رڑتا آگے پیچھے ہوتا ہوا تکلیف سے، مشکل سے بکری تک پہنچ گیا. جا کے بڑے غصے سے کہا کہ تم تو کہتے تھے احسان کرنا اچھی بات ہے، میں نے وہ چوہے کے بچے کے ساتھ احسان کیا تھا، چوہے کے ساتھ احسان کیا تھا، یہ نتیجہ دے کے گیا مجھے. بکری بولی میں نے جب بات کر رہی تھی نا اس دن میں بات، تب تم نے میری بات نہیں تھی پوری سنی. میں تو ابھی بات اد میں تھی میری بات، اور تو چلا ہی گیا تھا. اس نے کہا میں تو اس لیے چلا گیا تھا، شیر آ گیا ہے، تو کہہ رہی تھی یہاں پہ کوئی میلی آنکھ سے مجھے دیکھے اور یہ ہے وہ ہے. میں ڈر گیا تھا کہ کہیں شیر مجھے بھی جو ہے نا کہیں ٹکانے نہ لا دے، تو میں چلا گیا تھا. بکری بولی بات میں نے کمپلیٹ نہیں تھی کی، میں تجھے بتا رہی تھی کہ احسان دیکھ کے کرنا چاہیے. میں نے احسان ایک شیر کے ساتھ کیا تھا، وہ بہادر اور طاقتور اور اعلیٰ ظرف تھا پتر. اس نے بدلہ بھی اعلیٰ ظرفی سے دیا.
تو نے احسان ایک چوہے پر احسان کیا تھا جو کم ظرف تھا، سو اس نے بدلہ بھی کم ظرفی سے دیا. تو نے احسان ایک چوہے پر کیا تھا، کم ظرف ہوتا ہے چوہا نا، کم ظرف ہوتا ہے، تو اس نے بدلہ بھی تو کم ظرفی والا ہی دینا تھا نا. یاد رکھیں جب بھی کسی پر احسان کرتے ہیں، احسان کرو لیکن امید ہمیشہ اعلیٰ ظرف سے رکھو. کم ظرف کمینگی کے سوا کچھ بھی نہیں دے سکتا آپ کو. وہ کیا دے گا جس کے پاس اپنا ہی برتن کے اندر جو ہوتا ہے، کشف المحجوب میں داتا گنج بخش اجمیری رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ برتن کے اندر جو ہوتا ہے، برتن کے اندر سے وہی نکلتا ہے. تو جس کے پاس کچھ ہے ہی نہیں ہے وہ تمہیں کیا دے گا پتر؟ جس کے پاس کچھ ہے تمہیں وہ دے کے جائے گا. خالی ہاتھ بندہ کسی دروازے پہ در پہ آئے سوالی کو کیا دے دے گا؟ جس کے پاس ہوگا وہی مال دے گا. کسی کے اندر منافقت بھری ہے وہ منافقت دے گا. اٹس ناٹ فالٹ آف یو، اٹس فالٹ آف دیم. یہ ان کا فالٹ ہے، یہ ان کا مسئلہ ہے، یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے. ایک وقت آئے گا وہ حسد کی آگ میں جل جل کے خود ہی راکھ ہو چکے ہوں گے. لیکن اللہ آگے وعدہ کرتا ہے کہ انعام بھی صبر والوں کے لیے، اور اگر تو صبر والوں میں سے ہوگا تیرے لیے بچے آگے زندگی میں انعام ہی انعام ہے. آپ کا صبر جو ہوتا ہے نا، آپ کا صبر یہ حاسد کا قاتل ہوتا ہے. حسد ایک آگ ہے، حسد ایک فتنہ ہے، حسد ایک جنگ ہے. جنگ کس کے ساتھ؟ بندے کے ساتھ بھی ہے، اللہ کے ساتھ بھی ہے. اللہ کی تقسیم پہ راضی نہ ہونا بزرگ کہتے ہیں یہ حسد ہوتا ہے. صبر کر صبر کر صبر کر. وما علینا الا البلاغ المبین. کہیں سنی بات کوئی قول و فعل میں کوئی تضاد ہو، اللہ معاف فرمائے. اور اللہ تمام محدثین، مقررین، علماء، فقہا، مفسرین تمام کا سایہ ہمارے سروں پہ سلامت رکھے. بہت شکریہ جی، جزاک اللہ خیر و احسن الجزا. اللہ حافظ.